اور بے شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته آئیے تجوید سے قرآن سیکھیے میں آپ سب کو مرحبا. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو عافیت میں رکھے, دنیا اور آخرت کی عافیت عطا فرمائے. آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو اللہ خیر میں بدل دے. اللہ ہماری ذات کے شر سے دوسروں کو محفوظ فرمائے, آمین یا رب العالمین. تو ساتھیوں چلتے ہیں آج کے لیسن کی طرف, سورۃ البقرہ. تو ساتھیوں آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں دوسرا پارا سورۃ البقرہ آیت نمبر 228 سے. تو تیار ہے نا سر؟ شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والمطلقات قاف حروف مستعلیہ, دھیان رکھیں گے پڑھتے بھی پور کر کے پڑھیں گے. يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. حمزہ ساکن ہو جائے گا, جھٹکا لگے گا. قروء ولا يحل لهن ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله. زیادہ جگہوں پہ گننا آ رہا ہے, گننے کا دھیان رکھیں گے. يؤمن باللہ والیوم الآخر وبعولتهن نہیں کریں گے, مجھوڑی یہاں پہ غلطی کی جاتی ہے, بعو نہیں, وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ, شاد والے ہر کو شدت سے پڑھیں گے, أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ Next آیت, آیت نمبر 229. اَطْطَلَاقُ مَرَّتَانِ فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ ولا يحل لكم تأخذوا مما آتيتموهن
مما آتيتموهن شيئا. کیا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ اظہارِ حلقی کریں گے، تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہے حمزہ اگلے حرف میں. شيئا الا ان يخافا الا يقيم حدود الله فإن خفتم الا يقيم حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ اللہ کا نام پور حدود اللہ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ تو جس طلبات کے ہیں ہمارا آج کا لیسن، اس میں آپ نے نشان لگانے ہیں کہاں کہاں تطبیق آپ نے کرنی ہے، کہاں مد اصلی ہو رہی ہے اور کہاں غنہ ہو رہا ہے اور کہاں نون ساکن تنوین کے قواعد اپلائی ہو رہے ہیں. جو قاعدے آپ نے پڑھے ہیں سب آپ نے نشان لگانے ہیں، کوشش کرنی ہے سیکھنے کی. ٹھیک ہے، ایک بار پھر سے ان آیات کو دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ
اولئک هم الظالمون. تو ساتھیو یہ ہمارا آج کا لیسن، اس کو باغور سنیں، بار بار سنیں اور دہرائیں، پڑھیں اور اس کی تطبیق کریں، اس کے قواعد دیکھیں آپ کو کہاں تک آتے ہیں، کیا کیا چیز آتی ہے. جو چیز آپ کو سمجھ نہیں آتی پچھلے والے لیسن کھول کر دوبارہ سے سنیں اور دوبارہ سے رولز کو اپلائی کرنے کی کوشش کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.